اسلام کا جو زکوٰۃ کا نظام ہے وہ بہت بیلنسڈ ہے، بہت متوازن ہے۔ اس میں دو تین باتیں سمجھنے کی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ مالدار لوگوں پر بھی زکوٰۃ ان کی ضرورت کی چیزوں میں نہیں ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ زکوٰۃ سال میں ایک مرتبہ واجب ہوتی ہے، نمبر ایک۔ دوسرے یہ ہے کہ زکوٰۃ انسان کی اپنی جتنی ضروریات ہو سکتی ہیں، اپنی، اپنے بال بچوں کی، اپنے کھانے پینے کی، سال بھر کھانے پینے، ایون قرضہ جو اپنے اوپر ہے، ان سب کو ادا کرنے کے بعد جو مال فاضل بچ جاتا ہے، وہ فاضل بچا ہوا مال بھی ہر تھوڑے بہت مال پر نہیں ہے، اس کی ایک مقدار ہے کہ فاضل مال کم سے کم اتنی مقدار میں ہو، اس کو نصاب کہتے ہیں، جس کو ہم آگے بتائیں گے آپ کو۔ اس نصاب کے بقدر اگر مال اس کے پاس فاضل بچا ہوا ہے اور یہ فاضل بچا ہوا مال بھی ایک سال تک اس کے پاس کنٹینیو رہتا ہے، تب اس مال پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انسان کے گھر میں جو اپنے استعمال کی چیزیں ہیں، اس کے مکانات ہیں جو ایک سے زائد ہو سکتے ہیں، اس کی سواریاں ہیں، اس کے پہننے کے کپڑے ہیں، اس کے گھر میں فرنیچرز ہیں اور دوسرے ساز و سامان ہیں، ان سب پر زکوٰۃ نہیں ہوتی ہے۔ ان سب کے علاوہ جو فاضل چیزیں ہوتی ہیں ان پر زکوٰۃ واجب ہوتی ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ایسے لوگ جن کے پاس یہ حیثیت ہو کہ ضروریات کے علاوہ فاضل مال اس نصاب کے بقدر ہو اور سال بھر رہے، ان کو زکوٰۃ دینی ہوگی کب؟ جب وہ عاقل ہوں اور بالغ ہوں۔ یعنی بچوں پر زکوٰۃ نہیں ہوتی ہے، جو عقل سے محروم ہیں، مجنون وغیرہ ہو گئے، ان پر زکوٰۃ نہیں ہے، لیکن مرد پر بھی ہے، عورت پر بھی ہے، دونوں پر الگ الگ زکوٰۃ ہے۔